बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मेरा नाम दाऊद ख़ान है। मैं पिछले भी आपके साथ वीडियो में मुखातिब होता रहा हूँ। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ कि अल्लाह पाक ने दुनिया के अंदर इंसान को बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ देकर भेजा है। उसमें से एक ज़िम्मेदारी जो है वो हकूक़ुल इबाद की है कि हकूक़ुल एक है हकूक़ुल्लाह और एक है हकूक़ुल इबाद। हकूक़ुल्लाह वो अल्लाह के हकूक़ हैं, वो भी असल में अल्लाह ही के हकूक़ हैं, और बंदे के जो एक हैं हकूक़ुल इबाद, और वो बंदों के हकूक़ हैं। और जो बंदों के हकूक़ है वो भी असल में अल्लाह के ही हकूक़ हैं, क्योंकि अल्लाह पाक ने बंदों की नाराज़गी को अपनी नाराज़गी में छुपा रखा है और बंदों की रज़ामंदी में अपनी रज़ामंदी को रखा है। तो हकूक़ुल इबाद में बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उसमें से चंद चीज़ें जो हैं मैं आपके सामने जो है गोश गुजार करना चाहूँगा। एक सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि हमारे ज़ुबान से किसी दूसरे मुसलमान को नुकसान ना पहुँचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि तुम्हारे जिस्म के अंदर एक गोश्त का लोथड़ा है, अगर वो ठीक हो जाए तो जिस्म से निकलने वाले सारे अमाल ठीक हो जाएं। तो फरमाया, सुन लो, वो दिल है, वो दिल है और वो दिल है। तो अब दिल का दारो मदार जो है हमारी ज़ुबान के साथ है, हमारे कानों के साथ है, हमारी आँखों के साथ है, और हमारे जो है सोचने के साथ है। इन चार रस्तों से जो है वो हमारा दिल बनता भी है और बिगड़ता भी है। लेकिन मेरा इस वक्त मौजू क्योंकि ज़ुबान है, तो दरवाज़ा बंद कर दे। तो इस वक्त मेरा मौजू जो है क्योंकि वो ज़ुबान है, तो ज़ुबान एक ऐसी चीज़ है कि जिससे घरों के घर जल जाते हैं, और ज़ुबान एक ऐसी चीज़ है कि जिससे घरों के घर आपस में जुड़ जाते हैं, और इसी की वजह से घरों के घर उजड़ जाते हैं, उनमें आग लग जाती है। तो हमारी ज़ुबान का इस्तेमाल ठीक हो जाए, हमारी ज़ुबान से मुतल्लक जो चीज़ें हैं, मतलब ये है कि हमारे अखलाक अच्छे हो जाएं, हमारी जो अखलाकी ज़िंदगी, हमारे ज़ुबान पे मीठे बोल आ जाएं, किसी के साथ हम ज़्यादती ना करें, ज़ुबान से किसी के साथ बदतमीज़ी ना करें, और किसी को गाली गलौच ना करें, और इसी ज़ुबान से जो है वो किसी की हम ग़ीबत ना करें। तो अगर हमने घर के अंदर अपनी बीवी के साथ और अपने बच्चों के साथ और अपने बहन भाइयों के साथ, अपने वालिदैन के साथ अपनी ज़ुबान का इस्तेमाल ठीक रखा, नरम लहजे में बात की, तो वो हमारी इज़्ज़त करेंगे और हमसे उनके रिश्ते अच्छे रहेंगे। और अगर हमने ज़ुबान का इस्तेमाल सही नहीं किया, उनके साथ हम बदतमीज़ी के साथ पेश आते रहे, तो वो घर हमारी परेशानी का बाइस बनेगा। असल आज जो घरों के अंदर जो लड़ाई झगड़े होते हैं और जो तलाक़ों की शरह बढ़ती है, वो इसी ज़ुबान की वजह से है कि ज़ुबान के ऊपर काबू नहीं है, और एक बीवी जो है वो मियाँ से ज़ुबान दराज़ी करती है, मियाँ जो है वो बीवी से ज़ुबान दराज़ी से बात करता है, तो आपस में एक दूसरे का लिहाज और ख़ातिर नहीं करते, जिसकी वजह से लड़ाई झगड़े और जो है वो तलाक़ आम है। एक वैसे एक छोटा सा जो है किसी ने एक लतीफ़ा सा बनाया हुआ है कि एक बाबा जी के पास जो है वह एक औरत गई, और उसने कहा कि हमारे घर के अंदर बाबा जी बहुत ज़्यादा लड़ाई होती है मेरे और मियाँ के दरमियान में। तो बाबा जी ने एक तावीज़ बना के दिया और कहा कि जब वो घर के अंदर आए तुम्हारा मियाँ, और जब तुमसे कोई बात शात करे तो उसका जवाब देना, लेकिन जैसे ही वो गुस्सा करे तो इस तावीज़ को तुमने दो दांतों के नीचे रख लेना और ख़ूब इसको चबाना है। जैसे ही वो बात करे, गुस्सा करे, आपने इसको चबाना, आपने आगे से बात नहीं करनी। तो फिर मुझे 1 2 3 दिन के बाद आके बताना कि क्या रिज़ल्ट है इस तावीज़ का। तो जब वो घर के अंदर मियाँ उसका आया तो उसने कहा कि मुझे खाना लगा दो। उसने कहा ठीक है, मैं ले आती हूँ खाना। जब उसने खाना लगा दिया तो खाने के अंदर नमक ज़्यादा था, तो मियाँ ने कहा कि ये तुमने कैसा सालन बनाया है, इसका तो मज़ा ही नहीं है, इतना ज़्यादा नमक इसमें डाल दिया है, ये तुम्हें खाना बनाना नहीं आता। तो इसने फ़ौरन वो तावीज़ उठाकर मुंह में रखा और उसको अच्छी तरह दांतों से दबाया। अब मियाँ ने 2 3 बातें की, और बस जब इसने तावीज़ को दबाया, क्योंकि ये तो बोल सकती नहीं थी, इसने तावीज़ मुंह में रखा हुआ था दबा के,
تو وہ چپ ہو گیا، اس نے کھانا وغیرہ کھایا اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے کام پہ باہر نکل کے چل دیا۔ تو 2-3 دن اسی طرح جو ہے وہ اس نے کی، لیکن گھر کے اندر کوئی لڑائی نہیں ہوئی۔ جب 2-3 دن کے اندر بعد 2-3 دن کے بعد جو ہے وہ بابا جی کے پاس حاضر ہوئی، تو بابا جی کو کہا جی آپ کی تعویذ نے تو بڑا اثر دکھایا ہے، میرے 3 دن سے گھر کے اندر کوئی لڑائی نہیں ہوئی۔ تو بابا جی نے کہا اچھا جی، یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ تو پھر بابا جی نے اس کو پیار سے سمجھایا کہ بیٹا یہ دیکھ لو، اس نے کھول کے دکھایا کہ تعویذ جو ہے تعویذ جو ہے وہ تو بالکل ہے ہی نہیں، یہ تو خالی ایک صفحہ ہے، اس میں تو کچھ بھی کلام وغیرہ کچھ نہیں لکھا ہوا میں نے، یہ تو صرف میں نے ویسے ہی دیا تھا تمہیں آزمانے کے لیے، تمہیں جو ہے وہ تمہاری تربیت کرنے کے لیے، کہ جب تم نے اپنی زبان کو بند رکھا اور آگے سے اس کی جو ہے وہ اس کے ساتھ زبان درازی نہیں کی، تو دیکھو اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ تمہارے گھر کے اندر لڑائی پیدا نہیں ہوئی۔ میاں نے چاہے غصہ کیا تو، لیکن تم نے آگے سے جو ہے زبان نہیں چلائی، تو تمہارا جو ہے وہ جھگڑا آگے نہیں بڑھا، وہیں پہ ختم ہو گیا۔ تو میری تمہیں نصیحت ہے کہ اگر تم برداشت کرو گی اور تمہارا میاں جو ہے کبھی وہ برداشت کرے گا، تمہارے گھر میں سکون رہے گا اور لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے، لیکن اگر تم دونوں ہی برداشت نہیں کرو گے، زبان درازی کرو گے، تو آپس میں لڑائیاں رہیں گی۔ تو اس سے اس عورت کو سبق حاصل ہو کہ ویسے آخر میں جو ہے بابا جی کی بات ٹھیک ہے، ہم زبان درازی کی وجہ سے آپس میں ہمارے گھروں کے اندر لڑائی ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہماری اخلاقی زندگی بہتر ہو جائے، اس سے سب سے بہتر جو کام ہے وہ اپنے زبان کو دبا کے رکھنا، غصہ آئے اس کو دبا کے رکھنا، اور کوئی ناگوار بات گزر جائے اس کو دبا کے رکھنا، کسی نے کوئی غصہ کر دیا، کسی نے کوئی گالی نکال دی، تو آگے سے جواب نہ دینا۔ جیسے ہی انسان ایک دوسرے سے جو ہے وہ باتیں کرتا ہے، غصے میں ایک جواب دیتا ہے، دوسرا بات کرتا ہے، پھر دوسرا جواب دیتا ہے، پہلا بات کرتا ہے، تو اس طرح گہما گہمی میں بات بڑھ جاتی ہے، اور پھر جو ہے وہ لڑائی بڑھ جاتی ہے۔ اسی طرح پھر قتل اسی زبان کی وجہ سے قتل ہونے لگ پڑتے ہیں، لڑائی منہ کی زبان کی لڑائی کی وجہ سے، گالی گلوچ کی وجہ سے، اور اسی زبان کی وجہ سے خاندان کے خاندان جو ہے وہ مر جاتے ہیں۔ تو یہ زبان کے اوپر کنٹرول کرنا یہ بہت ضروری ہے۔ اگر ایک زبان کے اوپر ہم نے کنٹرول کر لیا، اس کو ہم نے اپنے قابو میں کر لیا، تو ہماری زندگی سکون سے گزرے گی، ہماری دنیا کی زندگی بھی سکون سے گزرے گی اور آخرت کی زندگی بھی سکون سے گزرے گی، کیونکہ جب ہم اس زبان سے غیبت نہیں کریں گے، کسی کی چغلی نہیں کریں گے، اور کسی کے ساتھ جو ہے وہ کسی کی پیٹھ پیچھے اس کی برائی بیان نہیں کریں گے، تو اس طرح جو ہے ہماری جو زبان کی وجہ سے ہونے والے نقصانات ہیں اس سے ہم بچ جائیں گے۔ اور جو سب سے پہلے میں نے بات عرض کی کہ دل کا کنیکشن ان 4 رستوں سے ہے، زبان سے دل کا کنیکشن ہے، آنکھوں سے دل کا کنیکشن ہے، کانوں سے دل کا کنیکشن ہے، اور دماغ سے جو ہے وہ دل کا کنیکشن ہے۔ اور حدیث میں نے بیان کی کہ یہ ایک تالاب ہے، اور یہ 4 راستے جو ہے یہاں سے اس کو سپلائی مل رہی ہے پانی کی۔ یہ پانی تو نہیں ہے، یہ اچھی چیزیں ہیں۔ اگر اس کے اندر یہ اچھی چیزیں آنکھ سے ہمارا دیکھنا ٹھیک ہوگا، غیر محرم کو نہیں دیکھیں گے، غلط چیزوں کو نہیں دیکھیں گے، اللہ کی نافرمانی والی چیزوں کو نہیں دیکھیں گے آنکھوں سے، تو آنکھ سے دل کے اندر نور پیدا ہوگا، اور زبان سے میٹھے بول بولیں گے، اچھے بول بولیں گے، تو دل کے اندر نور پیدا ہوگا، اور کانوں سے اچھی چیزیں سنیں گے، بری چیزیں نہیں سنیں گے، تو دل کے اندر کسی کی غیبت نہیں سنیں گے، کسی کی چغلی نہیں سنیں گے، تو دل کے اندر نور پیدا ہوگا۔ اور اسی طرح دماغ کے اندر پازیٹیو تھاٹس جس کو ہم بولتے ہیں، اچھا سوچیں گے، دماغ کے اندر اچھی خیالات لے کر آئیں گے، اچھے خیالات سوچیں گے، تو دل کے اندر نور پیدا ہوگا۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ یہ میری سادہ سادہ ایسی باتیں ہیں، کہ اتنا ایکسپرٹ تو میں ہوں نہیں، بس یہ کچھ چیزیں جو اللہ نے میرے علم کے اندر رکھی ہیں، کچھ چیزیں میرے تجربے میں ہیں، وہ آپ سے میں گاہے بگاہے شیئر کرتا ہوں، تاکہ ہر مسلمان کا اس سے فائدہ ہو جائے۔ آپ سے درخواست ہے کہ میرا چینل داؤد روزان بنگش کے نام سے بنا ہوا ہے، تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور دوسرے لوگوں تک اس کو پہنچائیں، اور جتنا اس سے لوگوں کو دوسروں کو فائدہ ہوگا، انشاءاللہ آپ کو اس کا ثواب بھی ملے گا، اور مجھے بھی اس کا فائدہ ملے گا۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اور ہمیں اللہ پاک اپنے اخلاق کو درست کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیب محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔